लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म मदीना एक्सप्रेस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे हैं। एक हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड हो, ये शुरू उधर से कर रहा है और इंशाअल्लाह ये बढ़ती जाएगी। लेकिन मैं आपको तब कंफर्म करूंगा जब मैं वो फाइनेंस मिनिस्टर से डिस्कस करूंगा कि पैसा है हमारे पास देने के लिए, क्योंकि मैं आपसे कोई झूठे वादे नहीं करना चाहता। मैं वो ड्रामा नहीं करना चाहता यहाँ आके कहूँ कि जी ताली बुझवा लूँ कि जी इमरान खान कर रहा है और बाद में पता चले कि पैसा ही नहीं है उसके लिए। जो शेख साहब जो आपने शुरू में बात की कि अंग्रेज़ जो हमारे लिए जो रेल की पटड़ी छोड़ के गया था, तो बजाय उसको बढ़ाने के जो सारी दुनिया में बढ़ी है, पाकिस्तान में उससे भी 2000 किलोमीटर हम कम चले गए हैं। ठीक है जी, ठीक। यानी 2000 किलोमीटर जो अंग्रेज़ पटड़ी बना के गया था उससे कम है आज। और ये हम सब के लिए ये क्या पैगाम है इस मुल्क को, क्योंकि रेल इस्तेमाल करता है आम आदमी सारी दुनिया में। ये एक आम आदमी का सफ़र है रेल पे, और ये पैसे वाले लोगों गाड़ियां चलाते हैं, उनको मोटरवेज की ज़रूरत है, लेकिन आम आदमी सारी दुनिया के अंदर रेलवे पे ट्रैवल करता है। और ये एक मुल्क की प्रायोरिटी शो करती है कि बजाय ये कि एक माशरा निचले तबके की सहूलतें पैदा करे, वो सिर्फ एलीट के लिए ज़्यादा पैसा खर्च करता है। देखें, मसलन 100 रुपया है मुल्क में खर्च करने के लिए। मुल्क की प्रायोरिटी का तब पता चलता है कि वो 100 रुपया अगर टोटल खर्च करना है तो वो 100 रुपया किस तबके के लिए खर्च करता है। पाकिस्तान की आज तक तारीख ये है कि वो जो 100 रुपया है उसकी अक्सरियत चली जाती है एलीट क्लास के ऊपर। आप उसका नतीजा देख लें कि पैसे वाले लोगों के लिए इंग्लिश मीडियम स्कूलों पे कितना खर्चा है, उर्दू मीडियम स्कूलों पे कितना खर्चा है, दीनी मदरसों पे कितना खर्चा है, तो आपको पता चल जाएगा कि मुल्क की प्रायोरिटी किधर है। फिर अंग्रेज़ी में होता है इम्तिहान सिविल सर्विस का, सबसे इम्पॉर्टेंट इम्तिहान होता है जिसमें नौजवान अपने फ्यूचर देखना चाहते हैं। तो कितने लोगों को मौका मिलता है, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं कितनों को मौका मिलता है कि उस इम्तिहान में शिरकत कर सकें सिविल सर्विस के। उसी तरह ये जितनी भी हस्पताल देख लें, अगर पैसा है तो अच्छा इलाज है, नहीं तो सरकारी अस्पताल। और सरकारी अस्पताल जो अंग्रेज़ छोड़ के गया था वो नीचे गिरते गए हैं। अब अच्छा इलाज है तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में है। तो ये एक माइंड सेट है जो मैं जब नया पाकिस्तान की बात करता हूँ, एक नई सोच की बात कर रहा हूँ कि 100 रुपये में से अक्सर जो ज़्यादा पैसा खर्च हो कि हम निचले से जो लोग पीछे रह गए हैं उनको ऊपर कैसे ला सकते हैं। और ये होता है महज़ब माशरा, और ये चाइना ने किया था। चाइना ने अपने निचले तबके को ऊपर उठा के, और वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। और हमने अभी तक हमारा ऊपर का तबका अमीर होता गया है और नीचे जो तबका है उनकी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बल्कि नीचे चली गई है। बर्रे सगीर में हम सबसे पीछे रह गए। तो मैं इसलिए आज ख़ास तौर पे आया था यहाँ शेख साहब के, मैं ये समझता था कि जो रेलवे का जो इंसान जो ट्रैवल करते हैं रेलवे पे, वो हमारी आम पब्लिक है। एक तो आम पब्लिक के लिए हमने इसको बेहतर करना है, दूसरा सड़कों के ऊपर अगर प्रेशर उतारना है तो हमें रेलवे की अपनी रेलवे को डेवलप करना है। अपनी जो सारे मुल्क में जो पटड़ियाँ हैं इनको बढ़ाना है। जो ML1 की बात कर रहे हैं, ये एक इनकलाब आ जाएगा पाकिस्तान में। अगर कराची से पेशावर तक अगर ML1 बन जाती है तो इससे जो मुल्क को माशी तौर पे फ़ायदा है, जो ट्रैवल के अंदर लोगों के आसानी हो जाएगी और ख़ास तौर पे आम इंसान के लिए आसानी हो जाएगी, तो वो एक इनकलाब है। और फिर जो फ्रेट की आपने बात की कि यहाँ माफिया बैठा हुआ तेल वाला जो कि सिर्फ ट्रांसपोर्ट सड़कों के ऊपर वो टैंकर्स का माफिया है, और जो असल सस्ता ट्रैवल है फ्रेट के लिए वो ट्रेन है, उसके ऊपर तो ये मैं फौरी जाके, ये तो मेरा वादा आपसे कि फौरी जाके मैंने मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम को कहना है कि हमारी ट्रेन्स इस्तेमाल करें फ्रेट के लिए। वो सस्ता भी है, सड़कों के ऊपर भी कम ट्रैफिक है, और रेलवे को भी फ़ायदा होगा जो कि अब तक लॉस में जो नुकसान में जा रही थी, खसारे में जा रही थी रेलवे,
اور اس خسارے کو ختم کرنے کے لیے جتنا بھی نفع بناتی جائے تو ریلوے کو ہمیں اٹھانے میں آسانی ہوگی۔ میں شیخ صاحب آخر میں آپ کو اس چیز کے اوپر خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس محنت سے آپ پاکستان کی ریلوے کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور جو آپ محنت کر رہے ہیں، میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور میں آپ کو پورا یقین دلواتا ہوں کہ آپ کے ساتھ پوری طرح میں مدد کروں گا، کیونکہ میرا یہ ایمان ہے کہ جب تک جتنی ریلوے کی ہماری سٹینڈرڈز اور ٹریول بڑھتا جائے گا، ہمارے عام لوگوں کے لیے آسانی ہوگی، ہمارے سڑکوں کے اوپر سے پریشر اترے گا، اور وہ ایک ایسا ٹریول ہے جو کہ آخر میں ٹورزم میں ہمیں بڑا مدد کرے گا۔ جو پاکستان کے اندر جو آگے ہم دیکھ رہے ہیں، نئے پاکستان میں ٹورزم میں بہت بڑا پوٹینشل ہے۔ یہ اللہ نے اس ملک کو، آپ کو اندازہ نہیں کہ ٹورزم میں کیا کیا چیزیں دی ہیں۔ ہمارے یہاں حکمران جو تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا پاکستان کی کتنی اللہ نے کیا کیا خوبصورت دی ہے، کہ جن کی چھٹیاں ساری لنڈن میں ہوتی تھی ان کو کیا پتا کہ پاکستان کو اللہ نے کیا کیا چیزوں سے نوازا ہے۔ تو ٹورزم کے لیے بھی ہمیں ٹرینز کو ڈیولپ کرنا ہے، اور اس میں بھی شیخ صاحب میں آپ کی پوری مدد کروں گا کہ ہماری جتنی بھی اب جال پھیل جائے ٹرینز کا سارے پاکستان میں، جو کہ ہمارے ہر طرح وہ ملک کے اندر مدد کرے گی۔ اور اس کے اندر ہم پوری مدد لیں گے چائنا سے۔ اس وقت جو سب سے دنیا میں آگے ٹرین ٹیکنالوجی میں ہے وہ چائنا ہے۔ چائنا سب کو پیچھے چھوڑ گیا ہے، اور میں انشاءاللہ جا رہا ہوں اپریل کے اینڈ میں بھی، اور اس میں بھی میں آپ کے لیے پوری طرح جو ML1 بھی اور باقی بھی جو پاکستان میں ہم ٹیکنالوجی میں چاہتے ہیں، ٹرین ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا، وہ انشاءاللہ چائنا کی ہم پوری مدد مانگیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو اس سے جو ملک کو معاشی طور پہ فائدہ ہے، جو ٹریول کے اندر لوگوں کے آسانی ہو جائے گی، اور خاص طور پہ عام انسان کے لیے آسانی ہو جائے گی، تو وہ ایک انقلاب ہے۔ اور پھر جو فریٹ کی آپ نے بات کی کہ یہاں مافیا بیٹھا ہوا ہے تیل والا، جو کہ صرف ٹرانسپورٹ سڑکوں کے اوپر وہ ٹینکرز کا مافیا ہے، اور جو اصل سستا ٹریول ہے فریٹ کے لیے وہ ٹرین ہے، اس کے اوپر تو یہ میں فوری جا کے، یہ تو میرا وعدہ ہے آپ سے کہ فوری جا کے میں نے منسٹری آف پیٹرولیم کو کہنا ہے کہ ہماری ٹرینز استعمال کریں فریٹ کے لیے، وہ سستا بھی ہے، سڑکوں کے اوپر بھی کم ٹریفک ہے، اور ریلوے کو بھی فائدہ ہوگا، جو کہ اب تک لاس آپ میں جو نقصان میں جا رہی تھی، خسارے میں جا رہی تھی ریلوے، اور اس خسارے کو ختم کرنے کے لیے جتنا بھی نفع بناتی جائے تو ریلوے کو ہمیں اٹھانے میں آسانی ہوگی۔ میں شیخ صاحب آخر میں آپ کو اس چیز کے اوپر خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس محنت سے آپ پاکستان کی ریلوے کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور جو آپ محنت کر رہے ہیں، میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور میں آپ کو پورا یقین دلواتا ہوں کہ آپ کے ساتھ پوری طرح میں مدد کروں گا، کیونکہ میرا یہ ایمان ہے کہ جب تک جتنی ریلوے کی ہماری سٹینڈرڈز اور ٹریول بڑھتا جائے گا، ہمارے عام لوگوں کے لیے آسانی ہوگی، ہمارے سڑکوں کے اوپر سے پریشر اترے گا، اور وہ ایک ایسا ٹریول ہے جو کہ آخر میں ٹورزم میں ہمیں بڑا مدد کرے گا۔ جو پاکستان کے اندر جو آگے ہم دیکھ رہے ہیں، نئے پاکستان میں ٹورزم میں بہت بڑا پوٹینشل ہے۔ یہ اللہ نے اس ملک کو، آپ کو اندازہ نہیں کہ ٹورزم میں کیا کیا چیزیں دی ہیں۔ ہمارے یہاں حکمران جو تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا پاکستان کی کتنی اللہ نے کیا کیا خوبصورت دی ہے، کہ جن کی چھٹیاں ساری لنڈن میں ہوتی تھی ان کو کیا پتا کہ پاکستان کو اللہ نے کیا کیا چیزوں سے نوازا ہے۔ تو ٹورزم کے لیے بھی ہمیں ٹرینز کو ڈیولپ کرنا ہے، اور اس میں بھی شیخ صاحب میں آپ کی پوری مدد کروں گا کہ ہماری جتنی بھی اب جال پھیل جائے ٹرینز کا سارے پاکستان میں، جو کہ ہمارے ہر طرح وہ ملک کے اندر مدد کرے گی۔ اور اس کے اندر ہم پوری مدد لیں گے چائنا سے۔ اس وقت جو سب سے دنیا میں آگے ٹرین ٹیکنالوجی میں ہے وہ چائنا ہے۔ چائنا سب کو پیچھے چھوڑ گیا ہے، اور میں انشاءاللہ جا رہا ہوں اپریل کے اینڈ میں بھی، اور اس میں بھی میں آپ کے لیے پوری طرح جو ML1 بھی اور باقی بھی جو پاکستان میں ہم ٹیکنالوجی میں چاہتے ہیں، ٹرین ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا، وہ انشاءاللہ چائنا کی ہم پوری مدد مانگیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو اس سے جو ملک کو معاشی طور پہ فائدہ ہے، جو ٹریول کے اندر لوگوں کے آسانی ہو جائے گی، اور خاص طور پہ عام انسان کے لیے آسانی ہو جائے گی، تو وہ ایک انقلاب ہے۔ اور پھر جو فریٹ کی آپ نے بات کی کہ یہاں مافیا بیٹھا ہوا ہے تیل والا، جو کہ صرف ٹرانسپورٹ سڑکوں کے اوپر
وہ ٹینکرز کا مافیا ہے، اور جو اصل سستا ٹریول ہے فریٹ کے لیے وہ ٹرین ہے، اس کے اوپر تو یہ میں فوری جا کے، یہ تو میرا وعدہ آپ سے کہ فوری جا کے میں نے منسٹری آف پیٹرولیم کو کہنا ہے